से लेकर आते थे आप? कहाँ से लाते थे? अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हाँ, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। हाँ जी, ये नेक्स्ट मॉर्निंग थी और ये सुबह का टाइम था और मेरी मदर इन लॉ जो हैं वो पराठा बना रही थी मेरे हस्बैंड के लिए। मेरे हस्बैंड वैसे हम पराठे नहीं खाते, लेकिन वो बस बहुत इसरार करी थी कि आप लोगों ने जो है पराठा ज़रूर खाना। खैर मैंने नाश्ता नहीं किया था, एक्चुअली आई वाज नॉट फीलिंग वेल, मेरी तबीयत ठीक नहीं थी कुछ, तो मैंने जो है ना नाश्ता जो है वो अवॉइड किया और उस वक़्त मैंने कुछ भी नहीं खाया। हाँ, आई वाज़ हेल्पिंग हर इन द किचन। और दूसरा ये होता है ना कि जब आप किसी और की किचन में जाते हैं ना, आपको इतनी समझ भी नहीं आती चीज़ों की। आप लोग भी मुझे बताइएगा कि जैसे आप अपनी अम्मी के घर जाती हैं या अपनी बहन के घर जाती हैं, अपनी लॉज़ जाती हैं, तब आपको अपने उस किचन का इतना पता नहीं होता ना, तो आपको ना चीज़ों की समझ नहीं आती कौन-सी चीज़ किधर है। हाँ जी, तो ये जो है ना मेरी इन-लॉज़ का जो नीचे वाला एरिया है ना, एक्चुअली मेरे इन-लॉज़ दे हैव अ हाउस, नीचे वाला उन्होंने रेंट पे दिया है, लोग ऊपर वाला रेंट पे देते हैं, मेरी इन-लॉज़ ने नीचे वाला रेंट पे दिया है और दे आर लिविंग अपस्टेयर्स लाइक फर्स्ट ग्राउंड फ्लोर पे जो है उनके रेंट वाले जो रेंट पे रह रहे हैं वो रहते हैं और ये लोग ऊपर रहते हैं। तो नीचे जो एरिया है वहाँ पर मैं आपको आगे दिखाऊँगी, बड़े अच्छे-अच्छे जो है इन्होंने पौधे-शौधे लगाए हुए हैं। इंशाल्लाह कभी नेक्स्ट इंशाल्लाह मैं जाऊँगी तो मैं आप लोगों को वो नीचे वाला पूरा एरिया भी दिखा दूँगी। तो उसमें जो ये लाल वाली गोल वाली मिर्चें नहीं होती, ये मेरे हस्बैंड लेकर आए थे कि देखो जी यहाँ पर लाल मिर्च लगी हुई है। तो ये अब बना रही हैं वो पराठा और मेरी मदर इन लॉ बनाती हैं स्क्वायर पराठा। मेरी अम्मी बनाती हैं गोल पराठे, खैर स्क्वायर भी बनाती है लेकिन मोस्टली वो गोल पराठे ही बनाती है और मेरी मदर इन लॉ जो है ना स्क्वायर पराठे बनाती हैं। तो मुझे ना स्क्वायर वाला पराठा ज़्यादा आसान लगता है कंपैरेटिवली राउंड पराठे के, तो मैं भी मोस्टली स्क्वायर पराठा ही बनाती हूँ। सो खैर अभी ये था कि चाय बनानी थी तो मैं अब चाय बना रही हूँ और चीज़ों का मुझे ऐसा अंदाज़ा नहीं था। बार बार मैं उनसे पूछ रही थी कौन सी चीज़ किधर पड़ी, कौन सी चीज़ किधर पड़ी। अच्छा जी, मुझे कल और परसों का व्लॉग आप लोगों ने देखा, थैंक यू सो मच फॉर अप्रिशिएटिंग। मुझसे इतने क्वेश्चंस आ रहे थे कि आप अपनी मदर इन लॉ के साथ क्यों नहीं रहती। अच्छा जी, अब मैं आपको बताती हूँ, मैं डिटेल में बताऊंगी, गौर से सुनिएगा। देखिए, मैं शुरू में अपनी मदर इन लॉ के साथ ही रहती थी, बस ड्यू टू माय हस्बैंड्स जॉब मैं वहां से डिफरेंट मीन्स दूसरे सिटी चली गई। ठीक है, मैं उनके साथ नहीं रही। तो जब मैं दूसरे सिटी गई तो ऑफ कोर्स आप अगर अब रहते हो तो बच्चे हैं, स्कूल है, सब कुछ है, तो उससे क्या होता है कि आपके घर का सामान बनना शुरू हो जाता है। अब मेरे पास 3 बेडरूम्स का सामान, 2 डाइनिंग टेबल्स, लाउंज का अलग सामान, ड्राइंग रूम का अलग सामान, किचन के इतने बहुत बर्तन। तो माशाल्लाह से आपको पता है कि मेरे बच्चे बड़े-बड़े हैं, तो अब इस तरह तो नहीं है ना कि छोटी-छोटी बेबीज़ है, मेरे पास 1 बेडरूम का सामान है तो मैं इधर क्यों नहीं रहती। सो द थिंग इज़ कि वो नीचे वाला पोर्शन उनका रेंट पे है, ठीक है? तो वो रेंट पे है तो वो अब जब हम इधर आए हैं तो वो रेंट वाला खाली नहीं हो सकता था। तो हम लोगों को घर मिल गया था, हम लोग उस घर में ही रहते हैं। इट इज़ नॉट दैट फार फ्रॉम माय मदर इन लॉज़ हाउस, है तकरीबन कोई 25 मिनट की ड्राइव होगी, 20-25 मिनट की। तो ये बताने का मकसद ये है कि जब आपका अपना घर हो जाता है ना, विद द पैसेज ऑफ टाइम हर बंदा अलग हो जाता है। इसमें कोई ऑकवर्ड बात नहीं है कि मैं अलग रह रही हूँ, क्योंकि मुझे इतने कुछ पता नहीं कितने क्वेश्चंस आ गए कि आप अपनी मदर इन लॉ के साथ क्यों नहीं रहती। जी, मैं शुरू में अपनी मदर इन लॉ के साथ ही रही हूँ और मैं बीच में भी कितनी दफा अपनी मदर इन लॉ के साथ रही हूँ। अब ये है क्योंकि मेरे बच्चे बड़े हो गए हैं, मेरे घर का सामान ज्यादा हो गया है, तो मैं इस तरह अब उनके साथ नहीं रहती। जितने भी व्लॉगर मेरी जो जितनी भी बहनें जो व्लॉग्स बनाती मोस्टली आर लिविंग अलोन। तो आप ये मत कहा करें, और मेरे माशाल्लाह बच्चे भी जवान हैं, अच्छे बड़े-बड़े बच्चे हैं। आपने मेरे बच्चे नहीं देखे हुए, मैं थोड़ा-सा प्राइवेसी का ख़्याल रखती हूँ। ये मैं अपने हस्बैंड को नाश्ता दे रही थी, इसमें पराठा था, कीमा था और साथ में अचार था और चाय थी। मैंने नाश्ता नहीं किया। सो द थिंग इज़ कि बहुत से लोग अलग रहते हैं, हर बंदा विद द पैसेज ऑफ टाइम अलग हो जाता है और मैं तो हस्बैंड की जॉब की वज़ह से अलग हो गई थी और उसके बाद मीन्स दूसरे शहर ही चली गई थी, इधर तो मैं रही नहीं। उसके बाद अभी मेरे पास इतना सामान है तो मैं उस सामान का क्या करूँगी? तो ठीक है ना, आई होप आप लोगों को समझ आ गई होगी कि मैं क्यों अलग रहती हूँ। और हाँ जी, ये भी क्वेश्चन आया था कि आपने कहा था कि मेरी इन-लॉज़ इंग्लैंड में रहती। जी हाँ, ये शायद कल के ब्लॉग में भी मैंने आपको बताया था। मैं अभी भी बता रही हूँ, मेरी मोस्टली क्या 90% इन-लॉज़ पाकिस्तान में नहीं है। दे ऑल आर अब्रॉड। ठीक है, आई होप समझ आ गई होगी। हाँ जी, तो अब उसके बाद ये था कि सुबह का टाइम ही था, मैंने काफ़ी लेट नाश्ता किया। जब मैं उठ गई थी तकरीबन कोई 10 बजे
اور یہ تقریباً کوئی 12 بجے، کیونکہ آئی واز ناٹ فیلنگ ویل، مجھے بہت زیادہ میرا شاید میں نے رات کو ہیوی کھایا تھا، آئی ڈونٹ نو وٹ واز دا ریزن، میرا بالکل دل نہیں چاہ رہا تھا کچھ کھانے کا. پھر میں نے کیا کہ میں نے دہی لے کے نا تھوڑی سی دہی کھا لی تھی. ہاں جی، تو اب جو ہے یہ طلال صاحب اپنے دادوں کے ساتھ چپک کے بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ وہ جو ہے وہ اس کو پتہ ہے کہ لاڈ پیار جو ہے نا دادیاں اور نانیاں ہی اٹھاتی ہیں، تو وہ اپنی دادوں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے. اور بس اس کے بعد یہ تھا کہ ہم لوگوں نے تھوڑی دیر تک بیٹھنا تھا، لیکن بیٹھتے بیٹھتے ہم لوگ کو کافی دیر ہو گئی تھی جانے میں. 3 بج گئے تھے ہمیں ادھر سے جاتے جاتے. کھانا میں نے تو نہیں کھایا، کسی نے بھی نہیں کھایا، کیونکہ ہم نے ناشتے انہوں نے بہت ہیوی کیے ہوئے تھے، اور میں نے تو خیر صرف دہی کھائی تھی، تو اس لیے میں نے تو اور ایسا کچھ بھی نہیں کھایا. اب جو ہے میرے ہسبینڈ جو ہے نا یہ ڈائسیکشن کر رہے ہیں، ان کے گھر میں جو ہے نا یہ ایئر فریشنر ہے جو کہ بہت اچھا ہے، اور میں سوچ رہی تھی کہ میں اس طرح لے لوں، کیونکہ آفٹر ایوری 15 منٹس اس سے اتنی زبردست خوشبو آتی ہے جو کہ پورے لاؤنج کو مہکا دیتی ہے. تو مجھے تھا کہ میں جا کے یہ خریدوں گی، اور ساتھ میں اس کا یہ گلیڈ کا جو ہے نا یہ اس کا ریفل ہے جو کہ آپ لگاتے ہو، اور اس سے اتنی اچھی خوشبو آتی ہے. ٹائمرز میں ہوتا ہے آفٹر 1 منٹ، آفٹر 15 منٹس، اور آفٹر ہاف این آور. ایک اور ہے میرا دیور انگلینڈ سے لے کر آیا، وہ میرے سسر مجھے دکھا رہے تھے کہ بھی ٹھیک ہے آپ لوگ یہ لے سکتے ہیں. وہ ہمیں لے جانے کا بولا، ہم سیریسلی وہیں پر بھول آئے، بالکل ہی بھول آئے. تو اب میں آپ کو نا اپنی ان لاس کا جو اوپر چھوٹا سا ٹیرس، ایک تو وہ تھا جہاں پر میں کل رات کو واک کر رہی تھی، ایک وہ ہے ان کا جو کہ سامنے فرنٹ پہ ایک چھوٹا سا جگہ ہے جہاں پر انہوں نے تھوڑی سٹنگ کی ارینجمنٹ کی ہوئی، میں آپ کو دکھاتی ہوں، بڑی پیاری جگہ ہے، بہت ہی اچھی لگتی ہے. اور نیچے جو ہے وہ ان کا پورا وہ گارڈن نظر آتا ہے، جو کہ ابھی وہ میری مدر ان لا تھوڑا بہت آہستہ آہستہ ٹھیک کرا رہی ہیں، مالک کو بلا بلا کے پلانٹس لگا رہی. سیریسلی میرے جو ہے نا کراچی میں جب میں رہتی تھی تو میرے گھر میں بہت سارے پلانٹس تھے. اب میں نہیں رکھتی، کہ ایک دفعہ جب اپنا انشاءاللہ گھر میرا ہو جائے گا تب میں پلانٹ ضرور رکھوں گی. اب میرا پلانٹ بس انڈور جو سائڈ ٹیبلز پہ میں نے پلانٹس رکھے نا، بس وہی پلانٹس ہیں. اب میں اس کے علاوہ اور پلانٹس نہیں رکھ رہی. ہاں جی، تو یہ میرے خیال میں اس کو مداڑی بولتے ہیں، آئی ڈونٹ نو اس کو کیا بولتے ہیں، میں غلط پروناؤنس کر رہی ہوں گی، مجھے نہیں پتا. اگر آپ لوگوں کو پتا ہے، میرے ہسبینڈ نے کچھ اس کو بولا تھا، آئی ڈونٹ نو. یہاں پر ان کے گھر کے مٹکے پڑے، میں نے ان سے پوچھا ان میں پانی ہے تو کتنی، صرف ڈیکوریشن کے لیے ہم نے رکھے، اس میں پانی شانی کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ نیچے والی جگہ ہے ان کی، ابھی اس کو تھوڑا بہت صحیح کر رہی ہیں، یہاں پر گھاس وغیرہ لگائیں گی. وہ نیچے والی ایریا جو ہے نا وہاں پر مینس پہلے کھدائی کی تھی، مینس گھر بنانے کے لیے انہوں نے، لیکن پھر وہ یہ تھا کہ انہوں نے فرنٹ پہ بنا لیا، بیک سائڈ ایسی رہ گئی ہے. تو ابھی یہ ساری جگہ میری مدر ان لا اس کو ٹھیک کرا رہی ہیں، اور یہاں پر جو ہے نا انہوں نے بورنگ بھی کروائی ہے تاکہ پانی اچھا. اور اس دن اتنا اچھا موسم تھا، ایز یو آل کین سی اٹ واز ویری بیوٹیفل، بہت پیاری. مینس یو کین سے کہ آپ بادل دیکھ سکتے ہیں، ہوا چل رہی تھی، اتنی اچھی ٹھنڈی ہوا تھی. پنڈی میں یہ چام ہے نا کہ یہاں پر بارش ہو جاتی ہے تو نیکسٹ ڈے بڑا پلیزنٹ موسم ہو جاتا ہے، اتنا حسین خوبصورت موسم ہو جاتا ہے کہ آپ کی سوچ ہے، آپ سیریسلی آپ انجوائے کرتے ہو ایسے ویدر کو. اور یہاں پر ان کے گھر میں جو ہے نا یہ دیکھیے، آئی ڈونٹ نو، یہ میرے خیال میں لیمن لگے ہوئے ہیں. تو مجھے میری مدر ان لا دکھا رہی تھی کہ یہ دیکھو یہ بھی لگا ہوا ہے، ہری مرچیں اس طرف لگی ہوئی ہیں، لال والی گول والی مرچیں. تو وہ بھی انشاءاللہ تعالی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی. نیکسٹ ٹائم جب میں آؤں گی تو میں نیچے والی جگہ کا ٹور دے دوں گی. اینڈ تھینک یو سو مچ فار لائکنگ دا ڈرائنگ ڈائننگ ٹور. جی اٹ از لائک اچھا ڈیسنٹ سا ہے. اینڈ تھینک یو سو مچ، بہت کائنڈ ورڈز مجھے ملے، کیونکہ لوگ سم ٹائمز نا کوئی ایسی ویسی بات کر دیتے ہیں. خیر اینی ویز، بس ہم نے یہاں پر بس ٹائم شائم گزارا، اور تقریباً 3 o'clock یہ تھا کہ ہمیں گھر جانا تھا، کیونکہ میرا بڑا بیٹا جو ہے وہ نہیں آیا تھا. ہی واز لائک میں نے گھر میں رہنا ہے. بچے تھوڑے بڑے جب ہونا شروع ہو جاتے ہیں نا، سو دے آر ناٹ انٹرسٹڈ، وہ ان کا دل ہی نہیں چاہتا کہیں پہ جانے کا، تو کہتے ہیں کہ ہم نے ادھر ہی بیٹھنا ہے، ہم نے گھر میں ہی رہنا ہے. تو وہ رہ گیا تھا، ایف اے سرونٹ وہ اس کے ساتھ ہی تھا، تو وہ بڑا بیٹا میرا گھر پہ ہی رہ گیا تھا. سو خیر اس کے بعد میں بس نیچے اتر گئی تھی، کیونکہ ابھی ہم نے جانا تھا اپنے گھر، اور بہت انجوائے کیا ہم نے، سمجھے کہ ہم نے ویکینڈ پورا انجوائے کیا ان کے ساتھ. سو یہ تھا میرا آج کا ولاگ، امید ہے آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. شارٹ ولاگ ہے، لیکن آئی واز لائک کہ آپ لوگوں کے ساتھ ناغا نہیں کرنا، کیونکہ ایک دن میں چھٹی کر لیتی ہوں نا تو دوسرے دن مجھے اتنے میسیجز آ جاتے ہیں کہ آپ آئی نہیں، آپ کا ولاگ نہیں آیا، آپ ٹھیک ہے، طبیعت ٹھیک ہے. سو آئی ایم سو آنرڈ کہ آپ لوگ مجھ سے اتنا پیار کرتے ہیں. سیریسلی سم ٹائمز آئی فیل کہ اگر میری فیملی ادھر نہیں بھی ہے نا، سو آئی ہیو یو آل گائز، ٹھیک ہے. سو یہ تھا میرا آج کا ولاگ، امید ہے پسند آیا ہوگا، اور اگر پسند آتا ہے تو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، شیئر کیجیے ود یور فرینڈز اینڈ فیملی. اینڈ سی یو ان شاء اللہ تعالیٰ tomorrow in my tomorrow's vlog. Till then اپنا بہت خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.